अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रो अख नजर चन खास खास खबरन पे ईदगाह श्रीनगर में नामालूम बंदूक बरदारों तरफ जुवस्तात भूल लय थलाक सियासी समाजी मजहबी तो अवामी हल्कों तरफ वाक़ मजम्मत आम शहरी गोलियन हिंद निशान बनावन अख मुनज़्ज़म साजिश श्रीनगर पुलिस बरामद सपदमित अहम सुराग कसूरवार बद कड़नच कोशिश जारी दिलबाग सिंह नई दिल्ली में अमित शाह सद सदारत मज जम्मू कशीर हवाले बाईपाई मीटिंग जम्मू कशीर हिंदिस कुलहम तो वादी हिंदिस मौजूद सूरत हालस हवाले कथन दल तो वादी हालात मरकजी सरकार चंद पॉलिसियन हुंद नतीजे नाकामियन पे पर्दा त्रावन बापत जम्मू कशीर हुंद इस्तेमाल महबूबा मुफ्ती तो नाज़रीन पेश खबरन हुंद तफसील वादी मज ये पतमियो कैंसो दो पे नामालूम बंदूक बरदारों तरफ आम शहरी गोलियन हिंद निशान बनावनुक सिलसिल बदस्तूर जारी तज आज सुबह तम सात श्रीनगर किस ईदगाह इलाकस मज कलबल सपजम कायम हायर सेकेंडरी स्कूलस मज तैनात वस्ताद गोलियन हिंद निशान बनावना आई वन संगम ईदगाह इलाकस मज कायम हायर सेकेंडरी स्कूलस मज तैनात प्रिंसिपल तो अख वस्ताद आज तम सात बंदूक बरदारों तरफ गोलियन हिंद निशान बनावना आमुत येल तिम पन फरज अंजाम दिन बापत स्कूल वत फौत सपदमितन वस्तादन हिंद शिनाखत सुपिंदर कौर तो दीपक चंद सिंह कर आमुत यपर महबूबा मुफ्ती उमर अब्दुल्ला सजाद गनी लोन मोहम्मद अल्ताफ बुखारी मुबारक गुल मोहम्मद यूसुफ तारिगामी मुफ्ती अजम जम्मू कश्मीर तो LG मनोज सिन्हा सलाह दमो सियासी समाजी तो मजहबी लीडरों तरफ अमे वाक़ मजम्मत करान वन आमुत यह इंसानियत कत्ल तह पावो चेत पतमन कैंसन दोहन मज यिथन वाक़ान दौरान शहर श्रीनगरस मज 6 आम शहरी जहाँ बाग सपदमित यिल जन यिथसे अकिस वाक़ास मज पतमन दोहन मज बंडपूरिस मज अख आम शहरी गोलियन हुंद निशान बनावना आव यपर खबर फैलने सती आज आलूची बाग श्रीनगर मज दुई सतह फैलम येल जन सुपिंदर कौर तो दीपक चंद सिंह रिहाइश गाह पे अंद पक इलाकन मज रोजन वालन लूकन हुंद अख बोड़ तादाद जमा सपुद अत मौके पे हमसायों तरफ लवाकिन दिलास दिन आव तत लवाकिनों तरफ मंग करना आमद अमे वाक़ गि तहकीकात कर युन जन अत मज शामिल लूकन खिलाफ सख्त कार्रवाई अमन मज अन्न यी हम आज पूरी कश्मीरियत इस चीज़ का खंडन कर रही है कि जो ये वाक़ा हुआ है इसके हर कोने कोने से हर मजहब के हर मस्जिद से हर गुरुद्वारा से हर मंदिर से इसकी मजबूत की आवाज़ आनी चाहिए ताकि यहाँ का भाईचारा जो है वो कामयाब। जो भी मर रहा है इंसानी मर रहा है, चाहे वो पंडित हो मुस्लिम हो सिख हो, लेकिन एक इंसानी मर रहा है। लेकिन जो ये किलिंग हुई है ये एक औरत को मारना, ये उन किलिंग में और इन किलिंग में डिफरेंस है। एक औरत को मारना ये कि कोई मजहब इसका इजाजत नहीं देता है। देखो हम ऐसी बात नहीं कह सकते हैं। जो मारने वाला है मारने वाले का भी कोई धर्म नहीं होता है। क्यों कि अगर उसका धर्म होता वो पहले सोचता ये एक औरत है, उसका ये उसकी बुज़दिलाना हरकत है। हाँ, ये बुज़दिलाना कार्रवाई हम कम्युनिटी हमारी तो मजबूत करती है और जितने हमारे मेजॉरिटी के लोग हैं ये भी इस चीज़ की मदद करें ताकि ऐसे वायदा वाक़ ना हो और जो हमारी कश्मीरियत है भाईचारा है वो बराबर यहाँ पर बरकरार। यपर वादी मज रोजन वाले लोगों तरफ अफसोस इजहार करान वोनमुत पतमे कई काल पे मालूम सपदमुत यम नामालूम बंदूक बरदार कम येल जन मुकामी लोगों तरफ वन आव ये वाक़ वादी हिंदिस भाईचार जख वातन कोशिश तो अस पज रलित मिलित अत खिलाफ ब्रोह कुन युन।
اگر کشمیر کی بات کریں گے اور جب سے ہی یہاں پہ کانفلکٹ سٹارٹ ہو گیا ہے پچھلے 30 سالوں کی اگر بات کریں گے تو اس طرح کے واقعات آپ کو بہت سارے دیکھنے کو ملے ہوں گے، جس میں ہر ایک طبقے سے لوگ جو وابستہ ہیں وہ اس میں ہٹ ہوئے ہیں، اور جو پچھلے کچھ دنوں سے آپ نے دیکھا ہوگا کس طرح سے جو کلنگ سامنے آئی، چاہے اس میں یہاں کے پنڈت برادری سے لوگ وابستہ ہو یا آج جو کلنگ ہوئی اس میں سکھ بھی انوالو تھے، تو مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں پہ لوگوں کے ذہن میں ایک ڈر سا بیٹھ گیا ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کشمیر کی اگر بات کریں گے تو اس طرح کے واقعات بہت کم دیکھنے کو ملے تھے جب یہاں پہ آپسی بھائی چارہ نہیں دیکھنے کو ملا۔ ہمیشہ جب بھی کشمیری مانا جاتا ہے وہ یہاں کے بھائی چارے کے لیے مانا جاتا ہے، چاہے ہندو ہو، سکھ ہو، مسلمان ہو، عیسائی ہو، ہمیشہ اپنے سکھ دکھ میں ہمیشہ ہر ایک انسان نے اپنے بھائیوں کا ساتھ دیا ہے، چاہے کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والے۔ اس کے بعد کچھ دنوں سے ایسے واقعات جب دیکھنے کو ملے تو لوگ اب تذبذب میں ہیں، لوگ ڈر میں ہیں، اور لوگ یہ چاہتے ہیں کہ جو بھائی چارہ ہم نے بہت عرصے سے بنائے رکھا ہوا ہے اس بھائی چارے کو ٹھیس نہ پہنچے۔ بالکل، یہ کلنگ جو ہے نہ ہندو کی ہے، نہ مسلم کی ہے، نہ عیسائی کی ہے، نہ کسی بودھ کی ہے۔ یہ کلنگ جو ہو رہی ہے انسانیت کا خون ہے۔ پہلے ہم انسانیت کی بات کریں گے۔ اس میں دیکھیں مائنارٹیز کہیں ٹارگٹ نہیں ہوئی، مسلمز بھی ٹارگٹ ہوئے، ہندو بھی ٹارگٹ ہوئے۔ جو یہاں پہ بردرہڈ پہلے کئی سالوں سے دیکھنے کو مل رہا ہے، دیکھیں اس پہ کہیں نہ کوئی وہ خلل پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اگر ہم 90 کی بات کریں، 90 کی دشک کی بات کریں، 90 میں حالات بالکل ایسے ہی تھے۔ ان نون گن مین، آخر ان نون گن مین ہے کون؟ 90 سے ابھی تک آخر ان نون گن مین ہے کون مار رہا ہے؟ اور یہاں پہ جو بردرہڈ ابھی بھی چل رہا ہے اس میں کہیں نہ کہیں خلل ڈالنے کی کوشش کریں۔ ہم یہی کہیں گے چاہے مسلم ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، کہ ہمیں ایک جٹ ہو کے ایک ہونا ہے اور ان قاتلوں کو سامنے لانا ہے۔ پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی عام شہرین ہز ہلاکت حوالہ کت کران ونمت مرکزی سرکار چو پالسیو کن وادی ہند حالات دہ کھت دہ ابتر سپدان، یل زن تمو وون مرکزی سرکار ناکامین پہ پردہ تراؤن باپت جموں کشیر ہند استعمال کرن۔ دیکھیں یہ جو کلنگس جتنی بھی ہوئی ہیں وہ اس کی اب تو ہم مذمت کرتے کرتے جو ہم تھک گئے ہیں۔ روز کوئی نہ کوئی کلنگ، اور خاص کر بندرو صاحب جنہوں نے اپنی ساری زندگی یہاں کشمیر کو دی، یہاں کے لوگوں کی خدمت کی، اور یہ بہت بڑا ثانیہ ہے۔ اور آج بھی 2 ہمارے ٹیچر مارے گئے ہیں۔ تو میں سمجھتی ہوں یہ جو ڈبل انجن سرکار ہے اس کی سب سے بڑی ناکامی ہے، کیونکہ انہوں نے جموں کشمیر میں جو پچھلے 2.5 سال سے یہاں جو ظلم ڈھائے ہیں، یہاں جو سخت پالیسی اپنائی ہے، صرف ہم کو یہ کہتے ہیں یہ سیکورٹی کے لیے ہم کر رہے ہیں اور ملیٹنسی کو ختم کرنے کے لیے کر رہے ہیں۔ چاہے وہ گھر گھر میں کریک ڈاؤن ہو، چاہے مار پیٹ ہو لوگوں کی، چاہے لوگوں کو نوکری سے نکالنا ہو، چاہے جرنلسٹ کو تنگ کرنا ہو، چاہے لوگوں کے جو بزنس مین ہیں ان کے گھر میں چھاپے، سب کہتے ہیں یہ ہم کر رہے ہیں کیونکہ ہم ملیٹنسی کو کنٹرول کر رہے ہیں۔ مگر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے کہ آپ دیکھیے کہ جتنے حالات خراب ہو رہے ہیں، ابھی آپ نے خود کہا کہ پچھلے 2 دن کے اندر 5-7 کلنگس ہو رہی ہیں، ہمارے یہاں ہو گئی ہیں، اور ابھی زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا شام کو میڈیا پہ چلے گا، بحث چلے گی ہندو مسلم ہندو مسلم ہندو مسلم، اس کے بعد کوئی اور حادثہ ہو جائے گا، کیونکہ ابھی کچھ دن پہلے یو پی میں وہ بہت بڑا حادثہ ہو گیا جہاں بی جے پی کے ایک منسٹر کے بیٹے نے، جو کہا جاتا ہے کہ 8 لوگوں کو روند کے چلی گئی اور کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ آج یہ وہاں سے اٹینشن ڈائیورٹ ہو گیا آج اس ثانیہ کی طرف، اب خدا نہ خواستہ کل کو کوئی اور حادثہ ہوگا، پھر اس پہ ٹی وی پہ گودی میڈیا پہ ڈبیٹ ہوگا ہندو مسلم، کچھ ہونا نہیں ہے۔ اب مجھے ڈر یہ ہے کہ یہ جو ثانیہ ہوا، اس ثانیہ کے بعد کشمیر میں اور سختی کریں گے یہ لوگ، کیونکہ ان کو بہانہ مل جائے گا اب اور سختی کا اور ظلم کا اور ستم کا، جو پچھلے 2.5 سال سے انہوں نے یہاں کے لوگوں کا ناک میں دم کر رکھا ہے، جینے نہیں دے رہے ہیں، راستے پہ چلنے نہیں دے رہے ہیں، تلاشیاں، چھاپے، NIA کے الگ، ED کے الگ، بزنس ختم، JK بینک کو انہوں نے چھوڑا، یہاں کے جرنلسٹ ان کے ناک پہ دم کر رکھا ہے۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ اس میں سختی اور زیادہ ہوگی، اور جو ان کی اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے کشمیر کے لوگوں کے اوپر اور دباؤ آئے گا اور ان کو تنگ کیا جائے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ شہر سرینگرس مز یہ عام شہرین ہز ہلاکت نظر تل تھوت سیکورٹی سخت کرنے آمز، تت پولیس سربراہ دلباغ سنگھن پیش آمتن واقعان حوالہ کت کران ونمت پاکستان طرف وادی ہند ماحول خراب کرنچ کوشش کرنے یوان، تاہم سرینگر پولیسس امہ حوالہ اہم سراغ حاصل سپدمت، ان قریب ین تم لوگ بد کڑنے یم زن عام شہرین گولین ہند نشان بناوان۔ دہشت کا ماحول پیدا کرنے کے نشانے سے اس طرح کی کارروائی جو ہے، اور کمیونل رنگ دینے کے لیے ایسی کلنگز کو، تاکہ آپسی بھائی چارہ جو جہاں پر کشمیر میں آپس میں لوگوں کا ہے
उसको नुकसान पहुंचे, उसको ठेस पहुंचे, उस तरह के इरादे से जहाँ पर हो रहा है, रवायत है उसको धक्का लगाने के लिए, उसको ठेस पहुंचाने के लिए ये एक साजिश है। कश्मीरी लोकल जो मुसलमान है उसको बदनाम करने के लिए ये एक साजिश है, जहाँ पर जो लोग अपना काम कारोबार करने के लिए, पेट भरने के लिए जहाँ पर बाहर से आते हैं उनको निशाना बनाने की ये एक साजिश है, ये दिखाने की कि कश्मीर में आपसी जो मेलजोल, जो आपस में जो लोगों का प्यार मोहब्बत जिसके साथ लोग रहते नहीं है। दहशतगर्द इसका पैमाना तय नहीं कर सकेंगे। दहशतगर्द हैं और वो पार में जो एजेंसीज हैं पाकिस्तान में बैठी उनके इशारों पर इस तरह की नकलो हरकत, इस तरह की साजिशें अंजाम दे रहे हैं ताकि कश्मीर को नुकसान में रखा जाए, कश्मीर में जो बढ़ते हुए अमन के जो कदम हैं उनको रोका जा सके। मुझे उम्मीद है कि हमारे लोग कश्मीर में रहने वाले इस साजिश को नाकाम करेंगे। हम लोग मिलकर इसमें काम करेंगे और जो उनका इस वक्त टारगेट है, उनका पर्पज है, उसको डिफीट करेंगे। पहले तो जहाँ का स्टाफ जो स्कूल का है वो बड़े इस वक्त खौफ में है और बड़े दुख में है, सदमे में है। उनका एक साथी जो उनके साथ टीचर थे जहाँ पर उनको निशाना बनाया गया है, उनसे बात हुई, थोड़ा बहुत आइडिया हुआ, बाकी पुलिस अपने काम पे लगी है। हम लोग इसको मरकजी वजीर मुख्तार अब्बास नकवियन आम शहरन हज हलाकत हवाले कत करान वोनमुत मरकजी सरकार अकलियती फिरकन तहफ़ुज़ फराहम करने वाद बंद तो मौजूदा सूरत हाल नजर तल थवित मजीद संजीद तो सख्त कदम तुलने। देखिए, मुझे लगता है ये बहुत अनफॉर्चुनेट है और आज जम्मू कश्मीर के लोग तरक्की चाहते हैं, टेररिज्म नहीं चाहते। और टेररिज्म के रास्ते पर जो लोग इस तरह की हरकतें करके जम्मू कश्मीर के डेवलपमेंट पे जो है वो स्पीड ब्रेकर लगाने की कोशिश कर रहे हैं, वो कभी कामयाब नहीं होंगे। कश्मीर में देखिए, जो यहाँ माइनॉरिटीज हैं वो पूरी तरह से महफूज रहेंगी और उनकी हिफाजत और उनको महफूज रखना हमारी नेशनल ड्यूटी है। बीजेपी लीडर डॉक्टर दरशाह इंद्राबी ईदगाह मामलस हवाले कत करान वोनमुत यो वाक़ो वादी हंदिस भाईचारस ज़ख वातनावनच कोशिश करने तो ये वाक़ इन कुन त सूरतस मज बर्दाश्त करने। बीजेपी ने ही पूरे ये इंसानियत पे एक क्योंकि ऐसे वाक़यात से शुरू हो गए हैं, सिविलियंस को और माइनॉरिटी को टारगेट करना, ये कश्मीरियत पे है। इसको हम कैसे कहें, ये तो हमारे लिए सदमा है। परसों से लगातार इस तरह के हादसा हो रहे हैं, ये अफसोसनाक है। हम कहीं भी बैठे हैं, हम ये अब लग रहा है कि जिस कश्मीर में हम चाहते थे कि अमन, तरक्की और खुशहाली आए, वो तो कहीं दिख नहीं रही है क्योंकि रोज बरोज ये आ रहा है, हर एक घर में मातम हो रहा है। इसके लिए हम अपील करेंगे जो भी ये कर रहे हैं, उनको चाहिए कि वो पहले देखें कि ये यपर सपज आज गरकुली मामलन हंदिस मरकजी वजीर अमित शाह सदिस सदारतस मज नई दिल्ली मज जम्मू कश्मीर हवाले आला सतह मीटिंग यथ मज कौमी सलामती मशीर अजीत डोभाल तो वजारत के बल पाए अफसरों शिरकत कर। अल पल 2 घंटन ताम जारी मीटिंग दौरान ये जम्मू कश्मीर हंदिस कुलहम सूरत हालस पे कथन दल दिन आव तत पतमन कैंसन दोहन दौरान वादी मज पैद सपदमिस सूरत हालस हवाले त कथन दल दिन आमुत। यपर एजाज LG मनोज सिन्हान मक्खन लाल बिंद्रू सुंद घर गचित दुखजद अयाल ताजियतुक इजहार कोर तत PDP सदर महबूबा मुफ्ती ते आज मक्खन लाल बिंद्रू सुंद घर वचम। यथ दौरान तिमो अहल खानस यकजती हुंद तो ताजियतुक इजहार कोर। वहल गांधरबल मज तम सात आज 3 नफर जख्मी सपदमित ये सड़क हादसे पेश आव। वन गुटली बाग पे गांधरबल कुन गथन वाजने अकिस गाड़ी वहल वत तम सात हादसे पेश आमुत ये गाड़ी ड्राइवर सद काबू नबर सपदित अकिस खाई मज लाइन आय। हादसस मज ये 3 नफरन हंद जख्मी सपदन खबर मौसूल सपजम तत जख्मी सपदमित शख्सन हज शिनाख्त
عمر رشید گٹلی باغ دانش احمد بکورہ تو شبو دھوبی پورہ سندرنگ کرنا آمد یل زن زخمی شخص علاج معالجہ باپت سری نگر ہسپتالس مز داخل کرنا آئی. سری نگر کس پورمپور علاقہ مز آز دوپہرن تمہ سات کیا رہائشی مکان کھچس تر سپدمت یل ات اچانک نار ظاہر سپد. ون فروٹ منڈی پورمپورس نزدیک آز دوپہرن اچانک اکہ رہائشی مکان مز نار ظاہر سپدمت یم کس زدس مز کیا رہائشی مکان ہنہ آئی. یدوے فائر سروس عملہ تو مقامی لوکو طرف نارس پہ قابو پراؤن باپت کوشش کرنا آئی تاہم نار وارداتس مز کرور واد روپین ہند مالیت سامان ناربج سپدنچ خبر تہ موصول سپزم. سری نگر مز آواز حضرت شیخ محمد ابراہیم کاکا صوبن سالانہ عرس عقیدت احترام سان مناونہ یتھ دوران جمالٹا سری نگرس مز قائم تہندس آستان عالیہس پہ درود اذکار چن مجلسن ہند سانز تہ کرنا آو. یل زن ات موقع پہ علماء کرامو طرف اولیاء کرامن ہز زندگی گشراوان ون آو ز موجودہ دورس مز اولیاء کرامن ہز ہائمت وتہ پہ عمل کرنچ سٹھا ضرورت. JNK ٹرک ویلفیئر یونین طرف آز سری نگر پریس کالونی مز احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاج میں شامل ٹرانسپورٹر انصاف فراہم کرنچ مانگ کران. احتجاج میں شامل ٹرانسپورٹر طرف ون آمت ز لوڈنگ تو ان لوڈنگ حوالہ یہ درست ملکس مز اخ فیصلہ نناو تاہم چھ جموں کشیر مز تاجرو طرف اتواس کرنے یم کن تم احتجاج کرنس پہ مجبور سپد. احتجاج میں شامل ٹرانسپورٹر طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمت زیادہ معاملس کن گھس زون دن یون یت زن تمن بتھن وول مشکل دور کرنے ین. اقبال تانترے ہیں. میں JNK ٹرک آپریٹرز ویلفیئر یونین کو ریپرزینٹ کرتا ہوں اور ہم یہاں پہ سبھی ڈسٹرکٹ کے پریزیڈنٹ آئے ہیں. چونکہ آپ کو پتا ہوگا کہ سارے کنٹری کے ہر اسٹیٹ میں لوڈنگ ان لوڈنگ بند کر دی گئی ہے. انفارچونیٹلی ہمارے JNK میں اس چیز پہ ابھی تک کوئی بھی بات کرنے کو نہیں آیا ہے, لیکن ہم نے یہ انیشیٹو اٹھایا ہے, ہم نے اناؤنس بھی کیا ہے. امپلیمنٹیشن کرنے کے لیے ہم نے ٹریڈ کو بھی انفارم کیا ہے, ہم نے فروٹ ایسوسیشن کو بھی انفارم کیا ہے, بٹ کہیں تک ان کا کوآپریشن ہے اور کہیں اس میں ہے جو ہمیں کوآپریٹ نہیں کر رہے ہیں. وہی ریزن ہے ہم یہاں پہ آئے کہ تاکہ ہمارے وہ کوآپریشن کرے, کیونکہ ہماری کیپیبلٹی نہیں ہے آج کے ڈیٹ میں. آپ کو پتا ہے کہ ڈے ٹو ڈے پرائزز فیول کے پرائزز کتنے ہائیک ہوتے جا رہے ہیں. ہم آج کے ڈیٹ میں لوڈنگ اور ان لوڈنگ جو تو ہمارا حق ہی نہیں ہے. اگر مال ان کا ہے, دینا ان کو ہے, ہم کس خوشی میں لوڈنگ ان لوڈنگ پے کریں. ہم EMI بھی گاڑیوں کی پے نہیں کر پا رہے ہیں. مال کسی کا ہے, دینا کسی کو ہے, ہم چارجز پے کر رہے ہیں. ہماری کیپیبلٹی اب بالکل ختم ہو چکی ہے اور آج کے ڈیٹ میں ہم نے سب کو انفارم کیا ہے, ان کو ریزولوشن دیا ہے کہ سر ہمارا یہ مسئلہ سنو, لیکن کچھ لوگ سن رہے ہیں, کچھ لوگ نہیں سن رہے. اسی وہی ریزن ہے کہ ہم آج یہاں پہ پروٹیسٹ کرنے آئے. ناظرین کوشر خبرنام جاری ہے نمو تجارتی وقف. Fayaz International India Private Limited offers